bagna. Cioraia, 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 गया तेरा
شانواز ابن فیلم بکر رو نواز رو نواز ابن فیلم بکر رو نواز مگه تیرا شانواز وقت کے بلی نے توتے اڑا دیئے میرا خان درتا کسی سے نہیں ہے میرے خان کو ڈرانے کے لیے آئین بدل دیا یہ دیکھو نواز شریف کے تحفے آگے آگے نواز شریف پیچھے پیچھے अच्छा बड़ा ज़ालिम होता है किसी ने अपनी बीवी कत्ल करवा दी तो किसी ने अपना बाप बेच दिया मुक गया तेरा शोह नवाज लबन वीर में बैठ के रो नवाज रो नवाज किसी के लिए होते तुम्हारी बेटी ने
نواز شریف تمہیں بیچ لیا, نواز شریف تمہارے بھائی نے تمہیں بیچ لیا, نواز شریف تمہیں تمہارے بھائی نے بیچا. وقت کے بلی عمران خان کے ساتھ اس کا رب ہے, اس کا رب ہے نواز شریف. اور موقع بھی ملیں گے انشاءاللہ, بالکل وقت کا ولی کامیاب ہوگا, میرا کپتان میرا مرشد کامیاب ہوگا. نواز شریف تمہاری اللہ نے تمہارا مقدر بنا دی میرے رب نے, تم گئے تھے وزیر اعظم بننے, میرے رب نے کہا نہیں نواز شریف ایسا نہیں ہوگا. وہ جیل میں بیٹھ کے عبادت کر رہا ہے, وہ عبادت کر رہا ہے جیل میں بیٹھ کے. تمہاری شکل کے اوپر اتنی نحوست ہے نواز شریف, یہ سب تمہارے پپٹ سے, یہ سب تمہارے لوٹے ہوئے پیسے سے اپنی فیس لینے آتے ہیں یہاں پہ, یہ صرف فیس لینے آتے ہیں, فیس یہ نواز شریف سے فیس لینے آتے ہیں, یہ نواز شریف سے فیس وصول کرتے ہیں کہ مرے ہوئے سانپ ہم تیرے لیے نعرے لگاتے ہیں, مرے ہوئے سانپ ہمیں پیسے دو. وقت کے ولی کے ساتھ, وقت کے ولی کے ساتھ میرا رب ہے, وقت کے ولی کے ساتھ میرا رب ہے, میرا رب کامیاب کرے گا عمران خان کو. I don't mean to take your apology for anything, but just go home, because you're just going to make yourself into more crap than you need to be. بس ان کو بھی ہے لیکن